إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إن الله كان حليما غفورا وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في الأرض ولا في السماوات ولا في الأرض إنه كان حليما قديرا ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده خبيرا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں خطبے کے آغاز میں میں نے تلاوت کلام پاک سے پانچ آیتیں تلاوت کی ہیں جو سورہ فاطر سورہ نمبر 35 اور آیت نمبر 41 سے لے کر 45 تک کی ہیں اور یہ آخری سورت کی آیات ہیں میں نے جو تجریسن یہاں پر جمعہ خطبے میں چلا آ رہا تھا تفسیر کا مضمون اس سے الگ ہو کر یہ آیتیں اس وجہ سے تلاوت کی ہیں کہ مجھے آج کے کرنٹ ایشو پہ کچھ پیغامات دینے ہیں آج کے جو ماحول اور آج کے جو حالات اور مسلمانوں کے حیثیت سے ہم جو جھیل رہے ہیں خاص کر اس پر اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں کیا بتایا ہے کیا کرنا چاہیے اور ہم کیا کر رہے ہیں اس کا موازنہ کرنے کے لیے میں نے یہ آیات کا انتخاب کیا جس میں اللہ تبارک و تعالی نے زوال اور عروج کا قانون بتلایا ہے کہ کس طرح عروج رفعت بلندی تقدس احترام عزت یہ پا سکتے ہیں مسلمان اور کب ذلیل ذلت اور اس کے ساتھ ساتھ پستی کے گڑے میں گر سکتے ہیں اور کب کب ایسا ہوا ہے اور اس کے اصول کیا ہیں یوں سمجھ لیجئے کہ قرآن کا عروج اور زوال قانون تو یوں سمجھ لیجئے کہ قرآن کے قانون کا عروج و زوال مجھے آپ کے سامنے گفتگو کرنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے کب قوموں کو مٹایا کب قوموں کو زندہ رکھا کب قوموں پر مصیبتیں اور آلام نازل کی کب رحمتوں کی بارش اور بوچھاڑ کر دی اللہ تبارک و تعالی نے ایک اپنا اصول بنایا اس پر کوئی اصول نہیں ہو سکتا اور اپنے اصول بنانے کے بعد ایک طبعی قانون رکھا دنیا کے اندر جو ہمیں کبھی پلٹ اور اس کے اندر الٹ اور اس کے اندر کمی ہم پیدا نہیں کر سکتے نہ ہوتا ہوا نظر آتا ہے آگ جلاتی ہے تو آگ جلائے گی ہر کس و ناکس کے لیے آگ جلائے گی کہ جو کوئی بھی ہو خواہ وہ آگ
کو استعمال جلانے کے لیے کرے گا تو وہ جلائے گی. بندہ موت میں مرتا ہے پھر اس کے بعد زندگی نہیں ہے, تو ہر کس و ناکس کے لیے یہی یونیورسل لا ہے کہ مرنے کے بعد اٹھنا اس کے یا دنیا میں آنے کا کوئی چانسس نہیں ہے. میاں بیوی ملتے ہیں تو بچہ ہوتا ہے, اس کے علاوہ کوئی اور قانون نہیں ہوا دنیا کے اندر کہ بغیر میاں بیوی ملے کوئی بچہ ہو جائے. تو یونیورسل لا اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں قائم رکھا اصول زندگی گزارنے کے لیے. انہی اصول کے نہ ٹوٹنے کی وجہ سے آج پوری سائنس قائم ہے. سائنس انہی اصولوں کو لے کر بنتی ہے. اگر یہ قانون نہ ہوتا, یہ دنیا کا قانون یوں نہ ہوتا, تو یاد رکھیے سائنس کا کوئی اصول نہ بنتا. جب انہوں نے دیکھا کہ اس قانون کے تحت دنیا چل رہی ہے, یہ قانون کیوں ہے یہ تو انہیں بھی سمجھ میں نہیں آیا, لیکن انہوں نے اس قانون کے تحت اپنی علم کو لڑایا تو بہت سی چیزیں ایجاد کر لی. لیکن قانون میں تبدیلی نہیں ہوئی تو اللہ نے یہ قانون فطرت جس کو ہم کہتے ہیں یہ دنیا میں بنا کے چھوڑا ہے, جو بدلتا ہوا نظر نہیں آتا. سب سے پہلی بات سمجھ لیجئے, ایک قانون خود اللہ نے اختیار کیا جس پر کوئی قانون لاگو نہیں ہوتا, اور اس قانون پر اللہ نے کہا کہ لا تبدیل لکلمات اللہ, اللہ کا قانون کو تم بدلتا ہوا پا نہیں سکتے, اللہ کا قانون اٹل ہے. دوسرا قانون دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے اللہ نے دیا جس کو ہم کبھی اس میں سرمو انحراف نہیں پائیں گے. رات کے بعد دن کا آنا ہے تو صدیوں پرانے سے رات کے بعد دن ہی آ رہا ہے, دن کے بعد رات ہی آ رہی ہے. اسی طرح آپ کے زندگی کے اٹھان کے اصول اسی طرح موجود ہیں, لیکن کبھی کبھی ان قانونوں کو اللہ توڑتا ہے یہ بتلانے کے لیے کہ قانون فطرت بھی میں نے بنایا ہے, جب چاہے اس کو توڑ بھی سکتا ہوں لیکن عموم توڑتا نہیں ہے. جیسے کہ میں نے بتایا آگ کو جلانے کا قانون اللہ نے دنیا میں رکھا, لیکن جب چاہا کہ یہ نہیں جلنا ہے تو ابراہیم کے لیے آگ نہیں جلی, قانون کو توڑ دیا. بتلانے کے مقصود کے لیے کہ میں نے بنایا ہے قانون, میں چاہوں تو توڑ دوں لیکن عموم پھر ابراہیم کے بعد کسی اور کے لیے نہیں ہوا. آج بھی کوئی ہے کتنا ہی نیک بندہ کیوں نہ ہو, آگ میں کودے گا تو جلائے گی اس کو, کیونکہ وہ قانون ہے, چھری کو کاٹنا قانون ہے. اب اسی طرح دیکھیے میاں بیوی ملتے ہیں تو بچہ ہوتا ہے, یہ قانون ہے, خواہ زنا کی شکل میں خواہ حلال کی شکل میں, لیکن کبھی کبھی توڑنے پہ آیا تو حضرت عیسیٰ کے لیے قانون کو توڑ دیا, بتلا دیا کہ یہ بھی میرا قانون ہے کہ میں چاہوں تو خود بخود بھی بچے کو پیدا کر سکتا ہوں کلمہ کن سے. قانون کو توڑ کے بتلایا یہ بات بتلانے کے لیے کہ میں اس پر بھی قادر ہوں لیکن عموماً نہیں توڑتا ہوں, عموماً اسی پر دنیا قائم ہے, اسی حیثیت سے چلو گے تم تو. اسی طرح کیا پتھر اپنی جگہ ہل نہیں سکتا تو ہل نہیں سکتا, لیکن کبھی کبھی ان پتھروں میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے جان پیدا کر دی تو احد سننے والا بن گیا. اللہ کے رسول احد پہاڑ پہ تھے تو اللہ کے رسول نے کہا کہ اسکت یا احد, احد خاموش رہو, تو احد خاموش ہو گیا, زلزلہ آنے والا تھا ٹھہر گیا. تو کبھی پتھر نے بھی سن لیا, اور اسی طرح کبھی لاٹھی مارنے سے کوئی پہاڑ کبھی چٹکتا نہیں ہے, لیکن اصول کبھی تبدیل کرنا چاہا تو موسیٰ کی کمزور سے لاٹھی سے کیا ہے چشمے کو جاری کر دیا. قانون نہیں ٹوٹتا لیکن بتاتا ہے کہ یہ قانون بھی میری مرضی پر ہے, میں چاہوں تو توڑ دوں. لیکن اس کے بعد پھر کبھی نہیں ہوا کہ ہر کوئی لاٹھی مارے تو پتھر ٹوٹ جائے. کبھی کبھار اللہ بتلانے کے لیے کہ اس پر بھی میں ہی حاکم ہوں, لیکن قانون فطرت ہمیشہ ایک ہی رہا ہے. آگ کو جلانا ہے جلاتی رہی ہے وہ ہمیشہ, پتھر کو ٹوٹنا نہیں ہے, بولنا نہیں ہے, لکڑی کو بولنا نہیں ہے, کبھی نہیں بولی ہے, لکڑی کو احساس نہیں ہے, کبھی نہیں بتائی ہے, لیکن کبھی بتانا مقصود ہو تو اللہ کے رسول کے ممبر کو اللہ نے بتلا دیا کہ اللہ کے رسول آگے بڑھنے لگے تو لکڑی لکڑی چیخ مار کے روئی کہ اللہ کے رسول دور جا رہے ہیں. بولوانا چاہا تو لکڑی سے بھی بلوا دے, لیکن عموم لکڑی نہیں بولتی, لکڑی کو احساس نہیں ہے. تو ایک ہے قانون دنیا کا جو یونیورسل لا ہے جس میں تبدیلی ہم نہیں دیکھ سکتے, لیکن اللہ نے ان میں کبھی کبھی استثنائی کیفیت پیدا کر کے یہ ثابت کیا چاہوں تو میں بدلا دوں,
چاہوں تو میرے لیے یہ بھی تابع ہے لیکن عموم میں بدلاتا نہیں ہوں. اسی قانون پہ چلتی ہے دنیا جس کی وجہ سے آج ہم اس ترقی کے زمرے میں پہنچے ہیں. تو نمبر ایک, اللہ نے قانون بنایا, اس پر کسی کا قانون نہیں چلتا. اور جب بنایا تو اللہ تبارک و تعالی نے اس قانون کو تبدیل نہیں کرے گا, یہ وعدہ کر لیا. تو اللہ کا قانون بھی بدلتا نہیں. پھر اسی طرح دنیا میں قانون فطرت رکھا تو اس کو بھی بتا دیا کہ یہ عموم کبھی نہیں بدلیں گے, اگر میں چاہوں تو بدل سکتا ہوں لیکن عموم نہیں بدلتے. زہر کھا کے موت ہوگی تو ہوگی, آگ میں جا کے جلنا ہوگا تو ہوگا, چھری لے کے کاٹو گے تو کٹے گا, یہ قانون. لیکن ایک اور قانون ہے جو قوموں کے عروج و زوال سے تعلق رکھتا ہے. جب قوموں کو اللہ بلندی دیتا ہے, جب قوموں کو اللہ زوال دیتا ہے, اس کا ایک قانون ہے جس کو اللہ کہتا ہے کہ کبھی اس کے اندر تبدیلی نہیں پاؤ گے. اس میں استثنائی کیفیت بھی پوری جگہ ہمیں نظر نہیں آتی. میں نے بتایا نا, میاں بیوی ملنے سے بچہ ہوتا ہے لیکن استثنائی کیفیت حضرت عیسیٰ ہیں. بڑھاپا اور بانج عورت میں بچہ پیدا نہیں ہو سکتا, استثنائی کیفیت حضرت یحییٰ ہیں. آگ جلاتی ہے لیکن استثنائی کیفیت حضرت ابراہیم ہے. لیکن اللہ کا ایک قانون ہے قوموں کو اٹھانا اور گرانا, اس میں کوئی استثنائی کیفیت نہیں ہے. اللہ کہتا ہے اس میں ضرور بالضرور اٹل حقیقت پاؤ گے. اسی حیثیت سے میں نے آپ کے لیے کیا یہ پانچ آیات تلاوت کی ہیں. ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا ولئن زالتا ان امسکهما من احد من بعده ان اللہ کان حلیما غفورا. کون ہے جو یہ پوری کائنات کو مضبوطی سے تھامے ہوئے ہے؟ یمسک السماوات والارض, اگر اللہ تبارک و تعالی آسمان و زمین کو نہ تھامتا, ان تزولا, وہ لڑک جاتے, وہ ڈھل جاتے, وہ گر جاتے, زوال ہو جاتا ان کا. ولئن زالتا ان امسکہما من احد من بعدی, اگر اللہ اس کو ڈھالنا چاہے, اللہ اس کو برباد کرنا چاہے, اللہ اس کو چھوڑ دے, تو پھر تمہارے اندر کوئی طاقت نہیں ہے رکھنے والا کہ اس کو کھڑا رکھ سکے. یہ کائنات پوری کی پوری کسی سپورٹ کے بغیر کھڑی ہوئی ہے. آج سائنسدان اس کے لیے بالکل ہی بالمشافہ کھول کے رکھ دیے ہیں, کہیں کوئی ستون نہیں ہے زمین کو کھڑا کرنے کے لیے, نہ آسمان کے لیے کوئی ستون ہے. یہ پورا ایسے فضا میں ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے جس طرح کیا ہے فلائٹ فضا کے اندر اڑتی ہے کوئی سپورٹ کے بغیر. بیعینی یہ پوری کائنات بھی فضا کے اندر بغیر کوئی سپورٹ کے اپنا کام کر رہی ہے. نہ زمین کو کوئی سپورٹ ہے, نہ آسمان کو کوئی سپورٹ ہے. اللہ کے ایک حکم پر کھڑی ہوئی ہے کہ اللہ نے کہا کہ کھڑے ہو جاؤ تو کھڑی ہے وہ, اور اس کے اندر تیر رہے ہیں بہت سے سیارے ستارے. تو اللہ کہتا ہے میں اس کو پکڑے ہوئے ہوں, میرے کن سے وہ کھڑا ہوا ہے, اگر میں گرا دوں کائنات کے اندر کوئی مائی کا لال نہیں ہے جو اس کو کھڑا کر سکے. من احد من بعدی انہ کان حلیما غفورا, کہ بے شک وہ بڑا حلیم بردبار بھی ہے اور مغفرت کرنے والا بھی ہے. وہ اقسموا باللہ جہد ایمانہم, لوگ آپ کے پاس آ کے قسمیں کھا کے کہیں گے, لئن جاءہم نذیر لیکونن احدا من احد الامم, اگر ہمارے پاس کوئی ڈرانے والا آ جائے تو ہم پچھلی امتوں سے زیادہ ہدایت یافتہ ہو جائیں گے. ولئن جاءہم نذیر ما زادہم الا نفورا, لیکن دب حقیقت جب انہوں نے جو نبی کو مانگا وہ نبی آ گیا ان کے سامنے, تو انہوں نے ہدایت لانے کے بجائے سوائے اللہ سے فرار کے کسی اور میں زیادتی نہیں ہوئی. استکبارا, کیوں کیا ایسے؟ اللہ کے قانون سے, اللہ کی اطاعت سے, رسول کی اطاعت سے نکل بھاگے کیوں؟ اللہ کہتا ہے پہلا کنڈیشن, پہلی وجہ استکبار, تکبر کی وجہ سے. اطاعت کرنا نہیں چاہتے تھے بدبخت, ہمارے بھی بڑے دعوے تھے اور عموماً دعویٰ کیا جاتا ہے فلاں مصیبت سے نجات ہو گئی تو میں یوں بن جاؤں گا, ایسے ہو جاؤں گا, لیکن جب مصیبتیں ٹل جاتی ہیں تو پورا نہیں کرتا. یہی وہ واقعہ ہے جو اللہ نے مشرکوں کے لحاظ سے بتایا ہے, ان کے بھی یہی بڑے بڑے کیا ہیں باتیں تھی,
ہمارے پاس نبی آ جائے تو ہم زیادہ ہدایت یافتہ ہو جائیں گے. نبی جب آیا اللہ کے رسول تو انہی لوگوں نے سب سے زیادہ اللہ کے رسول کو طنز کیا، نہ مانا. تو اللہ کہتا ہے کہ جب آیا ان کے پاس نبی تو انہوں نے فرار اختیار کیا. کیوں؟ استکباراً، تکبر میں پڑ گئے. فی الارض ومکر السیئ، اور بری بری مکر کی باتوں کی وجہ سے، برائی کی وجہ سے. استکباراً فی الارض ومکر السیئ ولا یحیق المکر السیئ الا باہلی. لیکن یہ مکر کی باتیں، یہ برائی کی باتیں، یہ الٹا کرنے کی باتیں اسلام کو انہی کے گلے پڑ گئی اور وہ خود نیست و نابود ہو کے رہ گئے. تو دوسرا اصول سمجھو، دوسرا اصول سمجھو. ایک اصول تمہارے لیے، اللہ نے تمہیں حامل کتاب بنایا، اللہ نے تمہیں رسول اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی شخصیت دی، اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں ماں کے جنین سے لے کر قبر کی گور تک پہنچنے تک جتنے مسائل ہیں ان سب کے مسائل قرآن اور حدیث میں تمہیں رکھ کے بتلا دیا کہ اس قانون پہ چلو، لیکن تم نے نہ چلا، تم نے نہ چلا. تو یاد رکھو، تمہارا جو پوسٹ ہوگا وہ گرے گا. نمبر دو، جو سازشیں کر کے ہمیں بدنام اور اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ سازشیں بہت جلد انہی کے گلے پڑنے والی ہیں. الٹا یہ ہو کر رہے گا. کبھی بی جے پی کی سرکار ہو، مودی کی سرکار ہو، فلاں ہو فلاں ہو، بش ہو، کلنٹن ہو، یا آج کا اوباما ہو، جس نے مکر کیا اسلام کے ساتھ، ولا یحیق المکر السیئ الا باہلی، وہ پلٹے گا اسی کے اوپر. اللہ کو کوئی نقصان نہیں ہوتا، اسلام کبھی نہیں مٹ سکتا. مسلمان مٹتا تو مٹتا، اسلام نہیں مٹے گا. اسلام اور ہے، مسلمان اور ہے. اسلام وہ مذہب ہے، وہ دین ہے جو کبھی مٹنے کے لیے نہیں آیا. اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، اتنا ہی ابھرے گا جتنا کہ دبا ہوگے. دبانے کی کوشش کرو گے تو اسلام ابھرتا چلا جائے گا. تم سازش ایک کرو گے، لیکن پرسن اللہ کی حقیقت کوئی نہ جانتا تھا اور ایکساں سول کورٹ کی حقیقت کوئی نہیں جانتا تھا، لیکن تم نے مسلمانوں کو جگا دیا جو سوئے پڑے تھے. بچہ بچہ بولنے لگے، سوچنے لگے، یہ سول کورٹ کیا ہے، یہ پرسن اللہ کیا ہے؟ پہلے یہ بیداری نہیں تھی مسلمانوں میں، تم نے اٹھایا ایک مسئلہ، مسلمان بیدار ہو رہا. ولا یحیق المکر السیئ الا باہلی، تمہارے مکر، تمہاری برائیاں تمہیں پہ الٹ پڑنے والی ہیں، اللہ کو اس سے کوئی نقصان نہیں، اللہ کو اس سے کوئی نقصان نہیں. اچھا، اب آخری بات، فہل ینظرون الا سنۃ الاولین. اچھا، یہ کیا لوگ انتظار کر رہے ہیں اس سے پہلے کی سنت کا جو اللہ نے اختیار کیا تھا لوگوں کے ساتھ، عاد کے ساتھ، سمود کے ساتھ، صالح کی قوم کے ساتھ، شعیب کے ساتھ، اسی طرح بعد کے آنے والے فرعون کے ساتھ، اسی طرح بعد میں آنے والے کتنے اقوام ہیں جن کے زوال اور اٹھان ہوئے تھے، ان کے ساتھ اللہ نے کیا سنت اختیار کیا، اسی کے انتظار میں ہیں، تو تمہارے ساتھ بھی وہی ہوگا. فَهَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا سُنَّةَ الْأَوَّلِينَ، کیا ہے وہ سنت؟ فَلَن تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا وَلَن تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَحْوِيلًا. اللہ کہتا ہے کہ اللہ کی اس سنت میں تم کوئی تبدیلی نہیں پاؤ گے، اللہ کی اس سنت میں تم کوئی تحویل نہیں پاؤ گے. اللہ کی سنت اٹل ہے. وہ کیا اٹل سنت ہے؟ کیا اٹل سنت ہے؟ افلم يسيروا في الارض فينظروا كيف كان عاقبه الذين من قبلهم كانوا اشد منهم قوه. دیکھو، اس سے پہلے تم چل پھر کے زمین کے اندر ذرا سیر کرو، دیکھو تمہارے سے زیادہ قوت والے، تمہارے سے زیادہ علم والے، تمہارے سے زیادہ طاقت والے، تمہارے سے زیادہ شان و شوکت والے ہوئے کیا؟ جب اللہ تبارک و تعالی کے احکامات کو نہ مانا، نیست و نابود ہو گئے، نام و نشان مٹ کے رہ گیا. حالانکہ کانو اشد منہم قوہ، وہ دنیا کے اندر تم سے زیادہ طاقتور تھے. تم کیا طاقتور ہو؟ تم تو کیا ہے، 6-7-5 فٹ کے چھوٹے چھوٹے کیا ہو، بونے جیسے انسان ہو.
اور 60-60 فٹ کے لمبے تڑنگے انسان تھے. تمہارا ان کا مقابلہ کیا ہے؟ وہ اپنے ہاتھوں سے بڑے بڑے درختوں کو نکال کے پھینک دیتے تھے, تم پودے کے نکالنے کی بھی طاقت نہیں رکھتے. انہوں نے اپنے گھر اپنے ہاتھوں سے پہاڑوں کے اندر تراش لیے تھے, تم ایک پہاڑ کو پھوڑنے کے لیے بھی بام کا سہارا لیتے ہو. وہ خود ایک بام تھے. قانو اشد منہم قوہ, لیکن میرا عذاب آیا نا. وما کان اللہ لیعجزہ من شیء فی الارض ولا فی السماوات ولا فی الارض, کہ انہی زمین اور آسمان میں کوئی چیز بچا نہیں سکی. انہ کان علیما قدیرا, وہ علم والا بھی ہے قدرت والا بھی ہے. ولو یؤاخذ اللہ الناس, آخری آیت ہے فاطر کی, ولو یؤاخذ اللہ الناس بما کسبوا, اگر اللہ تبارک و تعالی گناہ کرتے ہی لوگوں کو پکڑنے کا اصول رکھ لیتا, ما ترک علی ظہرہا من دابہ, کہ زمین کے اوپر کوئی سانس لینے والا جانور بھی نہیں بچتا. انسان تو انسان بہت دور کی بات ہے, جانور بھی نہیں بچتا, سب کے سب مٹ جاتے. ولکن یؤخرہم الی اجل مسمی, میرا یونیورسل لا یہ ہے کہ میں گناہ کرتے ہی پکڑتا نہیں ہوں, ٹائم دیتا ہوں اس کے لیے. چھوڑ کے دیکھو اس کو, اور دیکھو اور دیکھو, چانس دو, توبہ کر لیتا یا نہیں. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ, لیکن ایک مدت تک ہی چھوڑتا ہوں, چھوڑتا ہوں تو اندھادھن نہیں چھوڑ دیتا ہوں, پھر پکڑتا ہوں پکڑنے کے وقت. تو فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ خَبِيرًا, کہ اس وقت اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کو پکڑے گا تو جان کر رہے گا اور جانتا ہے کہ کب کب کن کو کیا پکڑنا ہے, کیسی سزا دینا ہے. یہ پانچ آیتوں کا ترجمہ سورہ فاطر 35 نمبر کی سورت آیت نمبر 41-45. اسی سنت کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے سورہ مومن سورہ نمبر 40 آیت نمبر 85 آخری آیت میں فرمایا ہے, فلم یک ینفعہم ایمانہم لما رأوا بأسنا سنت اللہ التی قد خلت فی عبادی وخسر ہنالک المبطلون, دیکھو جب میری سنت کا وقت آ گیا, میرے طریقے کا وقت آ گیا, رسول آئے کتاب لائے, پھر بھی انہوں نے اللہ اور اس کے رسول پر اطاعت نہیں کی, تو میرا عذاب ان پر آدم کا, جب عذاب آیا تو اس وقت یک ینفعہم ایمانہم, ان کا ایمان لانا بھی ان کا عمل صالح کرنا بھی انہی کام نہ آیا. فلم یک ینفعہم ایمانہم لما رأوا بأسنا, جب ہمارے عذاب کو انہوں نے دیکھ لیا. سنت اللہ التی قد خلت فی عبادی, اللہ کہتا ہے یہ ہے میری سنت جو میں ہمیشہ اپنے بندوں کے ساتھ کرتا ہوں, اس میں بدلتا نہیں کوئی, یہ میرا طریقہ ہے. سنت اللہ التی قد خلت من عبادی وخسر ہنالک المبطلون, ایسے وقت میں ایمان لانے والے خسارہ اٹھا کے برباد ہو جاتے ہیں, بچ نہیں سکتے. سورہ اسراء میں اسی سنت کے بارے میں پھر دہرایا, 17 نمبر کی سورت, سنت من قد ارسلنا قبلک من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحویلا, کہ یہ اللہ کی سنت پچھلوں کے ساتھ بھی رہی ہے, اگلوں کے ساتھ بھی رہے گی, اس سنت میں تم کوئی تبدیلی نہیں پاؤ گے. تو معلوم ہوا اللہ نے قانون عروج زوال قرآن کے اندر بتا دیا کہ یہ میری سنت ہے جو کبھی تبدیلی نہیں ہوگی. وہ سنت کیا ہے؟ میری کتاب کے ہوتے ہوئے میرے رسول کے آنے کے بعد بھی تم اگر روگردانی کرو گے, قانون کو چھوڑو گے, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے نکلو گے, تو پھر میرا عذاب تم پر آ کر رہے گا. نہ امت محمدیہ کے لیے یہ قانون تبدیل ہونے والا ہے, نہ عاد کے لیے تبدیل ہوا, نہ سمود کے لیے تبدیل ہوا, نہ قوم صالح کے لیے تبدیل ہوا, نہ ہود کے لیے تبدیل ہوا, نہ فرعون کے لیے تبدیل ہوا, نہ قوم یونس کے لیے تبدیل ہوا, کسی انسان کسی قوم کے لیے نہ پہلے تبدیل ہوا نہ بعد میں تبدیل ہوگا. یہ میرا قانون عروج و زوال ہے. بچنا ہے تو ایک ہی طریقہ ہے جو میری سنت میں ہے, وہ کیا ہے؟ وہ کیا ہے؟ اللہ کی طرف پلٹو, توبہ کرو, گڑ گڑاؤ, رو, اپنی زندگی میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت لاؤ. یہ ایک بچنے کا طریقہ ہے. عذاب کو دیکھ لینے کے بعد اللہ نے کتنا ہی گڑ گڑایا ہو قوم, اللہ نے کسی کو نہیں چھوڑا.
کسی کو نہیں چھوڑا، پھر بھی لیکن پھر اس میں بھی ایک استثناء ہے، اس میں بھی ایک استثناء ہے. جیسے میں نے بتایا نا، قانون آگ جلاتی ہے، مستثنا حضرت ابراہیم ہے. میاں بیوی ملتے ہیں تو بچہ ہوتا ہے، مستثنا حضرت عیسیٰ ہے. پہاڑ بات نہیں کرتے، مستثنا احد ہے. لکڑیاں احساس نہیں رکھتی، مستثنا ممبر ہے. بعینی اسی طرح کہ اللہ کے قانون میں اگر عذاب آ گیا، ایک مرتبہ قوم نے دیکھ لیا، پھر کتنا ہی گڑ گڑاؤ رو، عذاب آ کر رہتا ہے. لیکن اس میں بھی ایک استثناء ہے، قوم یونس جو عذاب آنے کے بعد توبہ شروع کی تو اللہ نے قبول کر لی، عذاب کو دیکھ لیا انہوں نے، لیکن پھر توبہ شروع کر دی، رونا شروع کر دیا، اللہ معاف کر دے، اللہ معاف کر دے. تو اللہ تبارک و تعالی نے معاف کر دیا. سورہ یونس میں فرما رہا ہے کہ الا قوم یونس لما آمنوا کشفنا عنہم عذاب الخزی فی الحیات الدنیا ومتعناہم الی حین، کہ عذاب کو دیکھ لینے کے بعد یہ رو دھونا شروع کیے تو ہم نے صرف اس قوم کو نجات دے دی، بقیہ کسی کو کیا ہے؟ فرعون جیسی شخصیت نے بھی ایمان لایا تھا، ہے نا؟ آپ کو پتا ہے جب وہ ڈوبا، موت کو اپنی آنکھوں کے قریب دیکھ لیا، اس نے کہا کہ میں ایمان لاتا ہوں اسی طرح، اسی اللہ پر جو بنو اسرائیل اور موسیٰ ایمان لائے ہیں. تو اللہ نے قبول کیا نہیں، کہا کہ آل آن وقد عصیت قبل وکنت من المفسدین، اب تو لا رہا ہے بدبخت، جبکہ اس سے پہلے کی پوری زندگی تو مفسد بن کے رہا، گمراہ بن کے رہا، سرکش بن کے رہا، گنہگار بن کے رہا. نہیں، الیوم ننجیک ببدنک لتکون لمن خلفک آیا، ہم تجھے ہرگز ہرگز واپس نہیں چھوڑیں گے، لیکن تیرے بدن کو رکھیں گے ہم دنیا میں تاکہ تو ایک نشانی بن کے رہ جائے. آج بھی میوزیم استنبول کے موجود ہے، ممی کی شکل میں پڑا ہوا ہے، لیکن اللہ نے اس کی توبہ قبول نہیں کی. تو آنکھوں دیکھا، فرشتہ دیکھ لینے کے بعد، عذاب کو دیکھ لینے کے بعد اللہ نے کبھی کسی قوم کو نہیں بخشا، لیکن پھر بھی اس میں ایک ایکسپشن ہے، ایک استثناء ہے. وہ کون ہے؟ قوم یونس ہے، جو عذاب کو دیکھ لینے کے بعد بھی دعا کی تو اللہ نے قبول کر لی، اللہ نے معاف کر دیا، اللہ تبارک و تعالی نے ان کے ایمان کو قبول کر لیا. اس میں بھی ایک مستثنا ہے. اب آئیے ان سب کا میں جوڑ بتلاتا ہوں، میں نے یہ کیوں بیان کیا تمہیداً. اب سوچو ہماری حالت کو، کرنٹ ایشو کو لے کے سوچو، مسئلہ کہاں پہنچا ہوا ہے. ہمارے اوپر ظلم نیا نہیں ہے، تاریخ کے 1400 سال میں ہمیشہ ہوتا رہا، اور جب بھی ظلم کی انتہا ہوئی تو اللہ نے دوسرا ایک ایسا دروازہ کھولا کہ جس کا اسلام پہلے تھا اس سے زیادہ عروج میں آ گیا. یہ بھی حقیقت ہے، یہ بھی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ظلم کے انتہا پہ اسلام مٹ گیا یا کمزور ہو گئے مسلمان. نہیں، بغداد کی اینٹ سے اینٹ جب بجائے، اور چنگیز خان نے ہمارا آخری خلیفہ عباسی خلیفے کو، مستسم باللہ کو اٹھا کے اپنے گھوڑوں کے پیروں تلے رون ڈالا، تو مورخین حیران ہیں کہ 600 کے بعد اسلام تو نیست و نابود ہو گیا، کوئی اسے ماننے والا تو درکنار، بولنا بھی ڈرنے والا تھا کہ میں مسلم ہوں. اسی قوم کو پڑ پوتے نے، تیمور نے اسلام قبول کیا، اور وہی لوگ سلطنت عثمانیہ کے خلافت کے بانی بنے، اور تقریباً اٹھا کے 800 سال اس اسلام کو سینے سے لگا کے چلایا. یہ کون تھے؟ یہ وہی لوگ تھے جو 600 میں اسلام کو پوری طرح برباد کر چکے تھے، بغداد کی اینٹ سے اینٹ بجا دی تھی، اور بظاہر دیکھنے والا کوئی مورخ یہ نہیں کہہ سکتا کہ پھر مسلمان اٹھ کھڑے ہو سکتے ہیں. اللہ نے اسی قوم کے دلوں میں اسلام ڈال دیا، اور یہ لوگ ہی مسلمان بن کے کیا ہے، کھڑے ہو گئے اسلام کو ثابت کرنے کے لیے اور سلطنت بنانے کے لیے، اور ایسی سلطنت بنائی کہ خلافت بنی امیہ اور خلافت بنو عباسیہ کی خلافتیں کبھی کبھی ان کے سامنے جھکتی ہوئی نظر آتی ہے. اسی لیے اقبال نے کہا تھا کہ آیا ہیں فتنہ تاتار کے افسانے سے، پاس با بل گئے کعبے کو سنم خانے سے. فتنہ تاتار، تاتاری، منگولینز، ان کے فتنے سے یہ چیز ہم پر واضح ہوتی ہے کہ بت خانے سے نکل کے کعبے کے پاس بان مل گئے، انہوں نے کعبے کو سنبھالا. پھر 800 سال
اور ایسی حکومت کی کہ انہی کے اندر ہے محمود غزنوی، انہی کے اندر ہے محمود غوری، محمد غوری، انہی کے اندر ہے 17 بار جس نے یہاں کے مندروں کو کیا ہے اینٹ سے اینٹ بجا دیا اور حملہ کیا، اور اسلام کے لانے میں اور اسلام کے زوال اور عروج کے اندر ان لوگوں کا بڑا ہاتھ ہے۔ تو ایک حقیقت یوں ہے کہ ہم پر ظلم نیا نہیں، دوسری حقیقت یوں ہے کہ انتہا جب ہوتی ہے تو اللہ نے پھر ابتدا کر دیتا ہے، اس کی عروج شروع ہو جاتا ہے۔ لیکن ان دونوں کے درمیان تیسری حقیقت یوں ہے کہ خود کو سنبھلنے کے لیے ایک موقع دیتا ہے کہ سوچو یہ مصیبت آئی کیوں، تمہارے خلیفے کو محل سے نکال کے گھوڑوں کے سموں تلے رون ڈالا تو کیوں ہوا، بہادر شاہ شفر کے بیٹوں کو خود اس کے سامنے کاٹ کے اس کے سروں کو پیش کیا گیا تو کیوں ہوا، اور آج تم اپنی حکومت سے بھیک مانگتے پرسن اللہ کے لیے جھکے ہو تو کیوں ہوا۔ سوچو یہ تنبیہ، جب تنبیہ کی نظر سے بھی نہ سوچتے ہیں تو اللہ پھر ان کو بھی ساتھ میں گرا دیتا ہے، یہ سنت کبھی تبدیل نہیں ہوتی، یہی سنت ہے جو ہمارے ساتھ چل رہی ہے۔ اللہ کی کتاب تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ تھا۔ میں پوچھتا ہوں کتنے پرسنٹ مسلمان ہیں جو واقعتاً اس پر چلتے ہوں، آج یہ نوبت کیوں آئی، ہم پہ کیوں انگلی اٹھائی جا رہی ہے؟ لکھنے والے لکھتے ہیں، تنقید کرنے والا بندہ کہتا ہے، ہم ہمیشہ یہ کہہ کے چھٹکارا پا لیتے ہیں، ارے وہ سراسر دشمن ہے جی، مودی تو پہلے مسلمانوں کا پکا دشمن ہے، بی جے پی تو ہمیشہ دشمن ہے۔ اچھی چیز 100%، لیکن کیا تمہارا اپنا کوئی دوش نہیں ہے؟ تم نے اسلام کو پریزنٹ کرنے میں واقعتاً حق ادا کیا؟ نہیں، تم نے غلط پریزنٹ کیا جس کی وجہ سے وہ آج ہم پہ نکیر کر رہا ہے۔ بی جے پی کا اذان فجر کی کھڑانے کے سلسلے میں لکھا ہوا اسٹیٹمنٹ ہے، مسلم آبادی کے 95% لوگ نماز فجر پڑھتے نہیں تو پھر اذان کیوں، رکو اس کو۔ بات صحیح کہہ رہا ہے نا، بات تو صحیح کہہ رہا ہے، حقیقتیں تو برابر ہیں۔ پہلے تو جمع کو جمعہ پڑھنے والوں میں بھی، نماز پنج وقتہ پڑھنے والوں میں بڑا فرق ہے، لیکن اتنا یاد رکھو جماعت بن وقتہ پڑھنے والوں میں، فجر کی نماز با جماعت پڑھنے والوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ کہنے والا یہ کہتا ہے کہ کیوں جی اذان دیتے ہو، تمہاری خود آبادی کے 95% نہیں پڑھتے، آ کے بند کرو اذان کو۔ یہی معاملہ یکساں سول کوڈ میں گیا تو یکساں سول کوڈ میں لانے کی وجہ اور وہ دفعات 40 پر ایک دفعات کا صفحہ تقریباً 21 پیجز کا جو اس نے مودی سرکار نے فائل کیا ہے سپریم کورٹ کے اندر، اس میں سب سے اہم مسئلہ جو بتایا وہ کیا، یہ لوگ برسوں کی محنت، برسوں کے شادی شدہ جوڑے کو کسی نے 10 سال 15 سال زندگی گزاری، صرف ایک 3 طلاق کہہ کے سارا معاملہ برباد کر دیتے ہیں اور لڑکیوں کو اپنے ہی راہ میں چھوڑ کے آدھی راہ میں چلے جاتے ہیں، تو ان کو رکاؤ۔ کیا اسلام نے ایسا کہنے کا کہا یا مسلمانوں نے غلط پریزنٹیشن کیا؟ بتاؤ تو صحیح، اس میں صرف مودی کا جو دوش ہے، بی جے پی ہماری دشمن ہے نہیں، آپ اپنے خود دشمن ہیں۔ ہر بچے کو معلوم ہونا چاہیے، خواہ وہ شادی کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے دوسری بات ہے، جس طرح سود حرام ہے، جس طرح شراب حرام ہے، جس طرح دوسرے حرام کاریاں ہیں، بےآئینی اسی طرح 3 طلاق دینا حرام ہے، متفقہ حرام ہے۔ اس رائے میں کوئی الگ فرقہ نہیں، امام ابو حنیفہ احناف کے پاس بھی حرام ہے، امام شافعی شوافی کے پاس بھی حرام ہے، امام ابن حنبل حنبلی کے پاس بھی حرام ہے، امام مالک مالکی کے پاس بھی حرام ہے، امام ابن حزم کے پاس بھی حرام ہے، امام سفیان ثوری کے پاس بھی حرام ہے، امام ابن تیمیہ کے پاس بھی حرام ہے، امام ابن القیم کے پاس بھی حرام ہے، آنے والے تمام فرقوں میں حرام ہے، بریلویوں کے نزدیک بھی حرام ہے، دیوبندیوں کے نزدیک بھی حرام ہے، اہل الحدیث کے نزدیک بھی حرام ہے، پھر کیوں نہیں کہتے عوام کو کہ بدبخت و طلاق 3 دینا حرام ہے؟ اگر لوگوں میں یہ شعور ہوتا
تو آج سپریم کورٹ پہ ہم پر نکیر نہیں ہوتی کہ لوگ تین طلاق دے کے گلی کا کر دیتے ہیں عورت کو. کیوں؟ تین طلاق دینا تو حرام ہے، دے ہی نہیں سکتا بندہ کوئی. کوئی کہے کہ نماز فجر کے وقت میں عصر ظہر سب ملا کے پڑھ لیتا ہوں تو کون کہے گا پاگل کہ نماز ادا ہو جائے گی؟ اسی طرح ہے، تین طلاق کا وقت ہی نہیں ہے. اللہ نے جب طلاق کا ذکر کیا تو فرمایا طلاق مرتان، طلاق دو مرتبہ ہے، تیسرا مرتبہ کہیں نہیں کہا. وہ تو آخری پوزیشن ہے، دینا تو ایک ہی ہے، لیکن ہم کو معلوم نہیں، ہم نے غلط پریزنٹیشن کیا. یہ حامل کتاب نبوت اور قرآن والی امت تھی، نہ پڑھا نہ جانا نہ عمل کیا. تو اللہ نے اپنے قانون کے تحت ہم پر ذلت مسلط کی. اللہ کی سنت نہیں بدلتی، نہ امت محمدیہ کے لیے بدلے گی، نہ قوم یونس کے لیے بدلی تھی. آج اگر رحمت پانا ہے اجتماعی توبہ کرو اپنی اپنی زندگیوں کے انقلاب کے لیے، اللہ کے حضور گڑ گڑاؤ، معافی طلب کرو. یہ ایک ہی راہ ہے ہم پر سے یہ ذلت کو دور ہونے کا، ورنہ تو اللہ تبارک و تعالی صرف ناموں کی وجہ سے رحمتوں کا نزول نہیں کرتا، عملوں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی رحمتوں کا نزول کرتا ہے. قرآن نے بیان کر دیا، اللہ کی سنت ایک ہے، اور اس سنت میں تم کوئی تبدیلی نہیں پاؤ گے، اس سنت میں تم کوئی تحویلی نہیں پاؤ گے. اور یہ سنت اٹل قانون ہے کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں آیا اس کو ہم عروج دیں گے، جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے نکلا ہم اسے زوال کریں گے، ذلت کریں گے، اور اس کے دنیا میں بھی خسارہ آخرت میں بھی خسارہ. یہ نہ محمدیہ امت محمدیہ کے لیے بدلتی ہے، نہ کسی اور کے لیے بدلی ہے. ایک مستثنائی کیس یونس کا ہے، اور حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کے لیے بھی مستثنا اسی وجہ سے ہوا کہ وہ لوگ اجتماعی توبہ کر لیے. اس مرحلے سے نکلنے کے لیے خالی سین کر لینا نہیں ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں سین کے خلاف ہوں، نہیں نہیں، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، میں ساتھ ہوں، پرسن اللہ کے ساتھ ہوں. میں کہتا ہوں کہ جتنا زیادہ سپورٹ ہو سکتا ہے کرو، لیکن یہ حل نہیں ہے، اسے حل مت سمجھو، یہ حل نہیں ہے. حل تمہاری اپنی زندگیوں کے اندر اسلام کو لانا، یہ حل ہے، یہ حل نہیں ہے. میں سن رہا تھا کسی کی تقریر، یہ جملہ بہت اچھا لگا جو میں آپ لوگوں تک پہنچا، تو میرا جملہ نہیں، کہہ رہے تھے کہ مسلمان شریعت پہ مر سکتا ہے. نوٹ کر لیجئے، بہت اہم جملہ پہنچا رہا ہوں میں، اور سمجھتا ہوں کہ میں ذہین سماعتوں سے خطاب کر رہا ہوں، وہ لوگ ضرور یاد رکھیں گے. کہہ رہے تھے کہ مسلمان شریعت پہ مر سکتا ہے مگر چل نہیں سکتا، چل نہیں سکتا. مسلمان شریعت پہ مر سکتا ہے، چل نہیں سکتا. بے آئی نہیں، یہی حقیقت ہے ہماری. ہم جذبات میں مر سکتے ہیں لیکن ٹھنڈے دل سے چل نہیں سکتے. اللہ کے لیے شریعت کو پامال مت کرو، اللہ کے لیے شریعت کے اصول کو تبدیل میں اور اپنی زندگی میں لا کے اٹھا کے کیا ہے، ثانوی درجہ نہ دو، اسے اپنی زندگی کا اصول بناؤ. باتوں اور زبانوں میں نہیں کہ ہم شریعت کو چھوڑ نہیں سکتے، دل کے اندر سے تمہاری آواز آئے کہ کہے کہ ہم شریعت کو چھوڑ نہیں سکتے. یہ مت کہو کہ مسلم پرسن اللہ میں ہم مداخلت نہیں کرنا اور اس کو ہم برداشت نہیں کریں گے، بلکہ کہو یہ کہ اللہ کے قانون میں ہم تبدیلی کو برداشت نہیں کریں گے. پرسن اللہ کیا ہے؟ وہ تو ایک جز ہے. تم یہ کہو کہ قانون میں نہیں ہے، اللہ کے قانون میں تبدیلی کو ہم برداشت نہیں کریں گے، پرسن اللہ میں برداشت نہیں کریں گے کا مطلب یہ ہے کہ ظاہر میں برداشت کر لیں گے. زنا کو رجم نہیں ہے تو برداشت کر لیں گے، شراب کی چھٹی ہو گئی تو برداشت کر لیں گے، سود کو حلال کر لیں گے. پرسن اللہ کو برداشت نہیں کریں گے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یہی مطلب ہوتا ہے، سود کو ہم برداشت کر لیں گے کیونکہ وہ پرسن اللہ تو نہیں ہے. زانی زنا شادی ہے اور شادی شدہ زانی ہے، اس کو رجم کرنے کو کیا ہے، ہم برداشت نہیں کریں گے کیونکہ وہ پرسن اللہ کا باہر ہے.
شراب کو ہم برداشت کر لیں گے کیونکہ وہ پرسن اللہ سے باہر ہے. اگر تم یوں کہو کہ پرسن اللہ میں ہم مداخلت برداشت نہیں کریں گے تو قانون کا ایک حصہ ہوا. تم یوں دلوں کے اندر لاؤ کہ اللہ کے پورے قانون میں تبدیلی کو ہم برداشت نہیں کریں گے. یہ کون کہتا ہے؟ ہماری ذلت و پستی کی انتہا ہے کہ ہم اس کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے کہ پورے قانون کی حفاظت ہو سکتی ہے. ہاں یہ پستی ہے، یہ ذلت ہے. اللہ کے سب سے بدترین دشمنوں سے ہم بھیک مان رہے ہیں کہ ہمیں کیا ہے، پرسن اللہ کی اجازت دے دو، پرسن اللہ کی اجازت دے دو. کل کے دن نماز پڑھنے کو بھیک مانگیں گے کہ ہمیں نماز پڑھنے کی اجازت دے دو. کیوں ہوا یہ ذلت؟ کیوں ہوئی یہ پستی؟ اسی وجہ سے ہوئی. تم حامل کتاب نبوت ہو، اللہ نے تمہیں قرآن دیا، لیکن تم نے اپنی زندگی میں عمل پیرا ہونا نہیں چاہا اور آج بھی نہیں چاہتے ہیں، آج بھی نہیں چاہتے ہیں. کتنی مسلم خواتین ہیں جنہوں نے پرسن اللہ چھوڑ کے ڈائریکٹ سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا تو یہ نوبت آئی. ہاں پرسن اللہ کے قانون کے مطابق عورت کو ایک اکرا حصہ ملے گا، سپریم کورٹ کے قانون کے مطابق عورت کو برابر کا حصہ ملے گا. کتنی بدبخت عورتیں ہیں جنہوں نے پرسن اللہ کو ٹھکرایا اور ڈائریکٹ قانون کو پہنچایا، کیونکہ ان کو بڑھ کے حصہ ملے گا. ہم نے غلط پریزنٹیشن دیا، آج وہ نکیر کر رہا ہے. دوش صرف اس کا نہیں ہے، ہمارا ہے، ہمارا ہے. اگر ہم طلاق کو صحیح استعمال کرتے، صحیح طریقے پہ استعمال کرتے، آج یہ نوبت نہیں آتی، آج ہم پر کوئی نکیر نہیں کرتا. جو چیک اللہ کے رسول اور اللہ تبارک و تعالی نے بتلائے ہیں ان کے اصول کے مطابق طلاق دیتے تو اتنے طلاق ہی پڑتے نہیں. کل میں ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا، کل میں ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا، تقریباً 1 کروڑ سے زائد ہماری شادیاں آج ہوئی ہیں، آج شادی شدہ جوڑے ہیں مسلم سماج کے اندر. اور اس میں طلاق کے جو پروفائل، جو طلاق کے مقدمے دائر ہوئے ہیں 2,86,000، صرف 2,86,000. بتانے والا یہ بتلا رہا تھا کہ دیکھو ہماری آبادی کروڑوں کی ہے شادی شدہ جوڑوں کی، اور اس کے بالمقابل ہمارے طلاق کی شرح سب سے کم ہے 2,86,000، جبکہ دوسروں کے کئی 1,00,000 کروڑ میں جاتے ہیں شرح طلاق ان لوگوں کی. لیکن میں اللہ پر یقین رکھ کے، اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں، اگر وہ اصول جو اللہ نے دیے طلاق کے سلسلے میں اس کو استعمال کرتے تو ہمارے 2,86,000 نہیں، صرف 86,000 بھی نہیں رہتے. کوئی بائک چلانا ہے تو سیکھتا ہے، کوئی سائیکل چلانا ہو تو سیکھتا ہے، کوئی کار چلانا ہو تو سیکھتا ہے. اگر بنز کی کار میں برابر چلانے والا نہیں ہے، ٹھیک سے ڈرائیور نہیں ہے، وہ بیٹھ کے جا کے بنز کار کو ٹھوک دے تو بنز کمپنی کو تم دوش دو گے یا ڈرائیور کو دے گو؟ یہ بنز سے زیادہ بہترین اعلیٰ ترین مذہب ہے، اس کے چلانے والے تم ڈرائیور ٹھیک نہیں ہو، جس کی وجہ سے آج ڈرائیور کو دوش دینے کے بجائے تم بنز کار کمپنی کو دوش دے رہے ہو. بدبختوں، میں ان سے کہہ رہا ہوں جنہوں نے آوازیں اٹھائی ہیں مودی سرکار سے. یہ ہماری غلطی ہے، اسلام کی نہیں. اسلام تو بہترین مذہب ہے، اس نے طلاق طلاق کے لیے نہیں رکھا، یہ بات نوٹ کر لو. اسلام نے طلاق طلاق کے لیے نہیں رکھا، طلاق اس وجہ سے رکھا کہ تمہاری خوشی اس میں ہو جائے، تاکہ تم پھنس کے نہ رہ کے اپنی بیویوں سے تنگا کے کہیں جلانے نہ لگ جاؤ. جیسے گیس پھٹ گئی بیوی جل گئی خبروں میں پڑھتے ہیں. یہ کیوں ہوتا ہے؟ جب بندہ پریشان ہو جاتا ہے اپنی بیوی سے، کوئی راہ نہیں، مذہب کے اندر اس کے اندر طلاق ہی نہیں ہے، تو وہ بیچارہ کیا کرتا ہے پھر؟ تو کیا ہے، گھروں میں گیس پھٹ جاتی ہے. اشارے سمجھ رہے ہیں میں کہاں دے رہا ہوں؟ یہ نوبت نہ آئے تو آخری حد میں تمہیں جینے کا ہنر سکھایا، ورنہ تو ملانا مقصود ہے طلاق سے،
کٹانا نہیں. طلاق ہو چکی تو حکم ہمارے لیے یہ ہے کہ وہ 3 ماہ کی عدت بیوی اپنے شوہر کے گھر میں گزارے گی تاکہ ایک دوسرے کو دیکھیں, اور اس عدت میں بننا سورنا بھی اس بیوی کے لیے جائز ہے, دوسرے عدتوں میں جائز نہیں ہے. طلاق کی عدت میں بننا سورنا جائز ہے. کیوں رکھا؟ طلاق بھی دے کے اگر وہ اسی کے گھر میں رہ کے اسے سامنے سے وہ گزرے گا, وہ دیکھے گی, یہ دیکھیں گے, پتہ نہیں پھر کب دل آئے اور وہ کہہ لے کہ چھوڑو جی معاف کر دو, آ جاؤ روم کے اندر, مسئلہ ختم, رجوع ہو گیا. اللہ تو طلاق میں 1000 بہانوں سے جوڑنے کے لیے بتایا ہے, اور ہم نہ پڑھا. شادی کرنے والا کوئی بندہ مجھے آج تک پتہ نہیں چلا جو شادی سے پہلے علماء کو ڈھونڈ کے جائے اور کہے کہ بھائی میں شادی کرنا چاہتا ہوں, عالم صاحب مجھے اس کے اصول اور ضوابط بتلائیے. جیسے سائیکل سیکھتا ہے پھر چلاتا ہے, بائک سیکھتا ہے پھر چلاتا ہے, کار سیکھتا ہے پھر چلاتا ہے, اگر بغیر سیکھے چلائے تو ہوگا کیا؟ وہ بھی مرے گا اور کار کو بھی نقصان ہوگا, گاڑی کو بھی نقصان. یہی حال ہے آج مسلمانوں کا. شادی کرنے والا جوڑا نہ سیکھتا ہے نہ معلوم ہوتا ہے بیوی کے حقوق کیا ہیں اور شوہر کے حقوق کیا ہیں. اس کے بغیر وہ اس وادی میں اترتا ہے تو یا تو کیا ہے, بیوی کو توڑ دیتا ہے یا تو اپنے آپ کے اپنے گھر کو ہی توڑ دیتا ہے. اللہ کے لیے مسلمانوں پوری شریعت نہیں, اپنے حصے کی شریعت تو سیکھو. کوئی بزنس مین ہو تو وہ جائے عالم کے پاس, جو اس کو پسند ہے اسی کے پاس جائے, کہے کہ مجھے بزنس کے اصول بتلاؤ, کیا حرام ہے کیا حلال ہے. کوئی جاب کرتا ہے تو جاب کے اصول سیکھو, کوئی شادی کرتا ہے تو شادی بیاہ کے معاملات کے اصول سیکھو, کوئی باپ بنا ہے تو باپ کے اصول سیکھو کہ دیکھو میں باپ بناؤں, کل رات اللہ نے مجھے اولاد دی, بتائیے یہ میرے اصول کیا ہیں, باپ کے لیے کیا کرنا چاہیے, اسلامی طریقے پر کیا. کوئی ہے اس پر پوچھنے والا؟ ہم نے شریعت کو یوں چھوڑا تو اللہ نے اپنے سب سے بدترین ذلیل ترین دشمن کو ہم پہ مسلط کر کے کہہ رہا ہے مسلمانوں اس سے بھیک مانگو, تم اس سے بھیک مانگو, ہم ہی کیا ہے پرسنل اللہ دے دو. اور کل اب یہ نوٹ کر کے رکھ لیجئے, یہ بات ایسے ہی نہیں کہہ رہا ہوں, اگر ہم اس پر بھی ایسے ہی سوئے رہے تو وہ دن دور نہیں جب ہم کہیں گے کہ نماز کی اجازت دے دو. وہ دن دور نہیں ہے جب ہمیں پستی کی یہ ذلت بھی سہنا پڑے گی. جاگو مسلمانوں, یہ صرف ایک سرسری سطح سے مت لو, ایک بہت بڑی تنبیہ ہے جو ہمیں جگا رہی ہے کہ مسلمانوں اب تو جاگو, باطل کے خلاف قوتیں جمع, رات دن سر درد کی بازی لگا رہی ہے ہمیں مٹانے کے لیے, اور ہمارا حال یہ ہے کہ پیسہ جمانے کے لیے ہم رات دن کی بازی لگا رہے ہیں. کیسی قوم بن چکے ہیں ہم, نہ اپنے مذہب کی پاسداری, نہ رسول کی پاسداری, نہ اللہ کا خوف, نہ اپنی قوم کی فکر. امت کے نہ نوجوانوں میں ہے, نہ بوڑھوں میں ہے, نہ ادھڑ عمر کے لوگوں میں, سب اپنی زندگی میں مگن. 4 رونے والے بھی اس امت کو مل جائیں, 4 رونے والے بھی اس امت کو مل جائیں تو میں سمجھتا ہوں اللہ ہماری تقدیر بدل دے گا. کوئی راتوں کو ہم میں رونے والا ہی نہیں ہے. ہمارے لیڈروں میں کوئی تہجد پڑھ کے اللہ کے آگے اپنی قوم کے لیے رونے والا ہی نہیں ہے. ہم اچھے لیڈروں کو کھو چکے ہیں تو ہماری حالت کیا ہوگی؟ یہی ہوگی جو آج ہم کھڑے ہوئے ہیں. افسوس ہوتا ہے ہر جگہ ہم مٹ رہے ہیں, پس رہے ہیں, لیکن مٹنے پتنے سے زیادہ افسوس اس بات پر ہے کہ ہمیں اس کا احساس نہیں ہے. ہمیں آج بھی وہی فرقہ بندیاں, وہی اسلام رسمن, بس اسی میں مگن ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک توفیق دے. اللہ سے دعا کرتے رہنا ہے. جمعے کے خطبے کی دعا بھی اللہ تبارک و تعالی نے بہت مقبول رکھی ہے. میں نے سوچا اس جمعہ میں دعا کروں, میرے پاس وقت نہیں ہے اصل میں, کہ میں جی چاہتا تھا کہ میں کھل کے صرف دعا کروں اس جمعے میں کہ اللہ ہمارے پاس کشکول بھی سوراخ پڑ چکا ہے, ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا, مانگنے کے الفاظ بھی ہمارے پاس صحیح نہیں ہیں, ہمیں زبانیں بھی ٹوٹ چکی ہیں, ہمیں یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ اچھا مانگ رہے ہیں یا برا مانگ رہے ہیں.
اللہ ایسی امت کی تو نہ حفاظت کرے گا تو پھر کون حفاظت کرے گا؟ آج سے 150 سال پہلے حال ہی نے جب اسی امت اسی ہندوستان کے انگریز حکومت کو دیکھا تو انہوں نے پکار لگائی، اے خاص اے خاصان رسول وقت دعا ہے، امت میں تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے۔ انہوں نے رسول کو بلایا۔ میں سوچ رہا تھا کہ انہوں نے 150 سال پہلے رسول کو بلایا، دعا قبول نہیں ہوئی، شاید یہی مسٹیک ہوئی تھی کہ انہوں نے اللہ کے رسول کو بلایا۔ ہم توحید والے ہیں، ہم اللہ کو بلائیں کہ اے اللہ تیری ان بندوں پر بہت مشکل وقت آ پڑا ہے، ہم ایسے وقت میں بھی رسول کو نہیں لا رہے ہیں، ہم ڈائریکٹ اللہ سے پکار رہے ہیں۔ یہ نظم بہت مشہور ہے حالی کی، اے خاص اے خاصان رسول وقت دعا ہے، امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے۔ جب انگریزوں کے انڈر میں تھے، مسلمانوں پر کیا مصائب و آلام ٹوٹ رہے تھے، تو انہوں نے نظم لکھی تھی۔ لیکن ہمیں کیا ہے، آج بھی اللہ سے ہی التجا کرنی ہے کہ رب العالمین آج تیرے بندوں پہ عجب وقت آ کے پڑا ہوا ہے، ہر طرف اندھیرا ہے، ظلم کی چکی پیس رہے ہیں، چکی کے دو پاٹوں کے درمیان گھیوں جس طرح پستا ہے اس طرح پیس رہے ہیں۔ ایک طرف مسلمان ہی خود اسلام کو بدنام کر رہے ہیں، دوسری طرف دشمنان اسلام ہیں جو ہم ہی بدنام کر رہے ہیں۔ اب اوسط مسلمان، عام درجے کا مسلمان جائے تو کہاں جائے؟ ایک طرف معاشی طور پر ہماری حالت غریبی کی انتہا، دشمنوں کی سازشیں، اوپر سے کیا ہے حکومت کی سازشیں، ایسی حالت میں ہم جائیں تو کہاں جائیں؟ نہ ہمارے پاس دولت علم ہے نہ دولت عمل، بالکل ہی خالی ہاتھ آ کے کھڑے ہوئے ہیں۔ کوئی چیز نہیں ہے ہمارے پاس جو اللہ کو پیش کر کے کہیں کہ اللہ اس کے عوض تو کم از کم معاف کر دے۔ ہمیں وسیلے کے لیے نہ علم ہے نہ عمل ہے، بالکل خالی ہاتھ ہے، بس اللہ سے دعا ہی ہے کہ اللہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، نہ اچھا عمل ہے، نہ ہمیں کٹ مرنے کا جذبہ ہے، نہ ہم نے کچھ دیا ہے اس اسلام کو۔ لیکن مایوس نہیں ہے، تو رب العالمین ہے، تو ارحم الراحمین ہے، تو غفور الرحیم ہے، تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے، تو جہنم میں ڈالنے والا نہیں ہے، اپنے بندوں پر رحم کرنے والا ہے۔ اسی رحم کی بھیک مانگتا ہے رب العالمین کہ ہمیں کیا ہے، ان تمام فتنوں سے بچا دے، ان تمام فتنوں سے محفوظ رکھ، امت مسلمہ کے اندر احساس بیداری دے، امت مسلمہ کو احساس دے کہ ایسا احساس کہ انہیں کیا ہے اسلام پہ کٹ مرنے کا جذبہ ابھار دے۔ رب العالمین تو ایسے وقت میں جبکہ پوری طرف سے تیرے محبوب بندوں کو کچلنے کی سازشیں ہو رہی ہیں، ہمیں اس سے لڑنے کی اور اس کے اندر وہ قوت دے کہ ہم اس کو سنبھال سکیں۔ لیکن سنبھالنے کی اہلیت نہیں ہے تو اے اللہ تیرے ہی پاس رجوع ہوتے ہیں کہ تو ہی ٹال دے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ اسأل الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔